शालोम अलैकुम, मैं हूं मुख्तार मीम शिलो और हम आपको अपनी ख़ास बाइबल क्लास तफ़हीमुल किताब में खुशामदीद कहते हैं। पिछली बार हम बात कर रहे थे कि बाइबल मुक़द्दस का खुदा कौन है, और आज हम आगे बात करेंगे कि बाइबल के खुदा के नाम की इज़्ज़त व हुर्मत हमें किस कदर मलहूज़ ख़ातर रखना चाहिए। क्योंकि अगर हम बाइबल मुक़द्दस के खुदा की तौहीन करते हैं या उसके नाम की तौहीन करते हैं तो फिर हमें जवाब देना पड़ेगा। और शुरू में हम हवाला पढ़ रहे हैं मुक़द्दस तौरात में से ख़ुरूज की किताब, उसका 20वां बाब और उसकी पहली 7 आयतें। आपके पास बाइबल खोलिए। हम तफ़हीमुल किताब में अपनी इस बाइबल क्लास में अगले हिस्से पे आए हैं और आज हम बात करेंगे कि बाइबल मुक़द्दस के खुदा यहोवा एलोहीम के नाम की इज़्ज़त और हुर्मत को कायम रखना क्यों ज़रूरी है। ख़ुरूज की किताब उसका 20वां बाब पहली ऐसे लिखा है, और खुदा ने ये सब बातें फरमाई कि खुदावन तेरा खुदा जो तुझे मुल्क मिस्र से और ग़ुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूँ। मेरे हुज़ूर तू गैर मबूदों को ना मानना, तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज़ की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे पानी में है। तू उनके आगे सजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ, और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सज़ा देता हूँ, और हज़ारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफ़ायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफ़ायदा लेता है खुदावंद उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। खुदावंद की बरकत उसके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर आमीन। ये वो वक्त है जब बुजुर्ग मूसा की मार्फत बनी इसराइल को शरीयत दी गई थी, या आप कह रहे हैं कि अहकाम अशरा दिए गए थे, 10 हुक्म दिए गए थे। और हमने पढ़ा हुआ है कि ये 10 हुक्म जो थे 2 तख्तियों पर लिखे थे। कितने कितने हुक्म थे तख्तियों पर? 1 पे 4 और 1 पे 4 और 1 पे 6। और ये जो हुक्म दिए गए, इस वक्त खुदा उनको ये कह रहा है। कई दफ़ा जब हम हुक्म पढ़ते हैं तो हम ये नहीं याद रखते कि अगर हम ये मान रहे हैं कि हमें खुदावंद का नाम पाक मानना है तो फिर उसकी इज़्ज़त और हुर्मत किस तरह बरकरार रखनी है, और अगर हम उसको पाक मान रहे हैं तो उसको बेफ़ायदा नहीं लेना चाहिए। ठीक है जी। तो वो कहता है, जी मैं तुझे निकाल के लेके आया हूँ मुल्क मिस्र से, गुलामी के घर से, और मेरे हुजूर तू गैर मबूदों को नहीं मानना, और कोई तराशी हुई मूरत जो आसमान में ज़मीन में जो भी हो, कोई ऐसा काम तूने नहीं करना कि उनकी इबादत की जाए। ठीक है जी। और वो कहता है, मैं गयूर खुदा हूं, जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक सजा देता हूं। तो कई दफ़ा मैं कहता हूं कि अगर हम सजा पा रहे हैं तो ज़रा कभी सोचिए, क्या कभी कहीं हमारे बाप दादा खुदा से दावत नहीं रखते थे? और वो तो रखते थे। और उसकी वजह ये कि थोड़ा हम पीछे चले जाएं कि तो ये जो इंडिया पाकिस्तान के लोग हैं, हमारे जो बाप दादा थे, किसी ना किसी तरह से किसी जो पस मंजर है उनका पीछे वहाँ से वो इधर आए थे। जो मिशरी आए थे उन्होंने झील सुनाई तो वो मसीही हो गए। कोई भी नहीं कह सकता कि उनके बाप दादा का पास मंजर हिंदू नहीं होगा, पारसी नहीं होगा, वाल्मीकि नहीं होगा, कुछ और नहीं होगा, बिल्कुल होगा। और आज तक वो सारी रस्मुआत भी हमारी फैमिलीज में ऐसी चलती रहती है। हम तो शहर में हैं, गांव में आप देखें जाकर तो आज भी जुमेरात को जो बुजुर्ग हैं बताते हैं, जी ये जरा दीवा बाल देना जी, और जलाते हैं। तो कहता है जो दावत रखते हैं, यानी नाम अभी पाक मानना ना मानना दूसरी बात है। अदावत रखते हैं यानी यहोवा की बजाय किसी और मबूद को याद कर लेते हैं, तो दावत ही होगी ना। हम जिससे दावत रखते हैं उसका नाम तो नहीं लेते ना। तो जो अदावत रखते हैं उनके साथ ऐसा करता है, और जो अदावत रखते हैं उनकी सजा किस बात की दी जा रही है? बाप दादा की बदकारी की सजा। और बदकारी क्या है? खुदा से दावत रखना। ये नहीं कि उनकी
کوئی فزیکلی کوئی پرابلمز ہے، وہ زناکار ہیں، وہ یہ ہیں، وہ حرام، ایسی بات نہیں ہے. خدا سے عداوت رکھنا بدکاری ہے. اور وہ کہتے ہیں ہزاروں پر جو مجھ سے محبت رکھتے ہیں اور میرے حکم کو مانتے ہیں کیا کرتا ہوں؟ رحم کرتا ہوں. رحم. اگلا حکم ہے جو یہاں لکھا گیا، اس پر آج ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے، اس یعنی حکم کے تناظر میں کہ ہمیں خدا کے نام کی کتنی عزت و تکریم کرنی چاہیے. اور دوبارہ میں پڑھنا چاہتا ہوں 7ویں آیت، خروج کی کتاب 20واں باب 7ویں آیت، لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا، عبرانی میں ہے یہوہ ایلوہینو، اپنے خدا، تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا، کیونکہ جو اس کا نام بے فائدہ لیتا ہے خداوند یعنی یہوہ اسے بے گناہ نہ ٹھہرائے گا. پچھلی بار ہم کیا دیکھ رہے تھے؟ ہمارے خدا کا کیا نام ہے؟ یہوہ الوہیم. تو ایک نہیں یہ بات دیکھی گی کہ الوہیم کو تو بے فائدہ نہ لینا یا یہوہ کو بے فائدہ نہ لینا، دونوں کا اکٹھا لکھا ہے. اور میں اس لیے ابھی آگے بھی یہ بات کروں گا، ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ جب ہم کہتے ہیں کہ الوہیم کی جگہ آپ اللہ بھی کہہ سکتے ہیں تو مشکل ہو جائے گی جی. ٹھیک ہے جی. پچھلے دنوں ہمارے بھائی، پھر میں ان کا ذکر کر رہا ہوں کہ وہ انہوں نے ویڈیو بنایا اور وہ کہہ رہے تھے کہ الوہیم کہہ لے، اللہ کہہ لے، ایک ہی بات ہے. عبرانی میں ایک بات نہیں ہے جی، بائبل کا خدا اس بات کو ایک بات نہیں مانتا. یہاں سے آج ہم بات شروع کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہ نام جو ہے وہ کسی شخص کی پہچان ہوتی ہے، ایسے ہی نہیں؟ نام کسی جگہ کی، کسی چیز کی، کسی شخص کی پہچان ہوتی ہے. نام کوئی سٹیکر نہیں ہوتا، اتاریں چپکا لیں، اتاریں چپکا لیں. نام جو ہے اس شخص کی پوری زندگی کا مظہر ہوتا ہے، اظہار کرتا ہے. کبھی ہم کہتے ہیں اردو میں اسم با مسمہ، یعنی جیسا اس کا نام ہے ویسا ہے کام بھی ہے اس کا. ٹھیک ہے. اور نام جو میں نے کہا کہ کسی شخص کی شخصیت کا اظہار کرتا ہے. اس لیے جادوگری میں اس معبود کو نام لے کر پکارا جاتا ہے جس سے آپ نے کام نکلوانا ہے. اور یہ تو بہت بات کی باتیں ہیں نا. آپ کو یاد ہے پچھلی بار ہم دیکھ رہے تھے کہ بائبل میں سب سے پہلے جو دعا کا طریقہ کیا تھا؟ نام لے کر پکارنا. کس کا نام؟ ٹھیک ہے. یاد ہے نا پچھلی بار ہم بات کر رہے تھے جی بالکل کہ تب یہوہ کے نام سے پکارنا شروع ہوا. تو اگر یہوہ نہ کہیں، وہ کیسے ویسے ہی کہہ دیں آسمان و زمین کا جو خالق ہے ہم اس کو پکارے ہیں، بات نہیں بنتی جی. ٹھیک ہے جی. پولس کیا کہتا ہے؟ ہم نے پڑھا تھا نا، آسمان و زمین بہت سے خدا اور خداوند کہلاتے ہیں لیکن نہیں، ہمارا تو نہیں ہے وہ. تو اگر آپ نے پکارنا ہے تو اسپیسیفکلی نام لے کر پکارنا ہے، یہوہ الوہیم. اور ہم نے پڑھا کہ اگر کوئی بے فائدہ نام لیتا ہے تو مشکل ہو سکتی ہے. اور دوسری بات جو اس کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں، نام لے کر پکارنا اور صحیح تلفظ کے ساتھ پکارنا، یہ ایک اور بات ہے. بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یہوہ نہیں کہنا چاہیے، انگریزی میں یہوے کہنا چاہیے. تو میں نے کہا بھائی پھر آپ پک دیں، یہ تو نہیں کہہ رہی. اور 2002 میں جب میں نے دعا اقبال کی کتاب لکھی تھی تو اس میں نے اس پہ کافی کام کیا، اور اس وجہ سے ہمارے استاد محترم بھی میری کتاب کی بہت تعریف کرتے تھے، اسلم زیائی صاحب، کیونکہ اس میں نے یہوہ اور یہوے کا فرق لکھا. اور اس میں جو عبرانی بائبل ہے بیبلیا ہبریکا، اس کا میں نے ریفرنس دیا. اس میں نے بیبلیکل آرکیالوجی ریویو کا بائبل ریفرنس دیا. اس میں جو ایک بڑا مشہور زبان دان ہے بوچینن، میں نے اس کا بیان دیا. اور اس طرح کے میں نے بیان دیے کہ آپ کو یہوہ کہنا چاہیے جی. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں نے مجھے کہا کہ یہ جو ایپ ہمیں موبائل پہ مل جاتی ہے عبرانی کی اولڈ ٹیسٹامنٹ کی، تو ظاہر ہے ان کے پاس ایپ ہی ہو سکتی ہے، اور کیا ہو سکتا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی ایک تو یہ ایپ جو ہے آپ کو پتہ نہیں، یہ اے متن نہیں ہے، سی ہی ہے، اے والی نہیں آپ کے پاس ہو سکتی. انہوں نے مجھے دکھایا دیا کہ جی اس ایپ میں تو جو 4 حرف ہیں اس میں ٹیٹرا گرامیٹن کہتے ہیں. تو اس میں جو یود ہے اور ہی ہے اور واو ہے اور پھر آگے ہی ہے. تو انہوں نے کہا یہ تو بنتا ہے یہوہ، یعنی یہ ہے واو، واو کے نیچے وہ نشان ہے جس کی وجہ سے ہم اس کو لمبا پڑھتے ہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ بھائی یہ آپ کی ہے نا ہمت،
है ना, आपकी पहुंच जहां तक है। कभी आपने वो पढ़ी है तनाका? वो कहता वो क्या होती है उसे नहीं पता था बेचारे को। मैंने कहा भैया ना हम ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं, अबरानी लोग उसको तनाख कहते हैं। फिर मैंने उसे दिखाया, मैंने कहा ये देखो तनाख जो है उसमें जो यहोवा लिखा है, हे के ऊपर भी उन्होंने एक निशान लगाया, उसका मतलब इसको हो करना है। मैंने नहीं लगाया, मैंने नहीं लगाया, उन्होंने लगाया है। और अभी छपी है, इसराइल की पब्लिकेशन है, उन्होंने ऊपर निशान लगाया है। ठीक है, खोलम कहते हैं, हमने पढ़ा है, याद है, खोलम लगाया हे के ऊपर खो, और पढ़ेंगे यानी हो पढ़ेंगे, ह नहीं पढ़ेंगे। तो सही लफ्ज भी होना चाहिए जी, यहोवा आप यावे नहीं कह सकते। और जिस किसी को मैंने कहा आपको नहीं तो आप जरा तनाख पढ़ लें। आप तो ऐप पा गए ना, आपको 15-20 हज़ार खरीदें, बल्कि ज्यादा अब तो महंगी हो जाएगी। इंटेलिनियर जो ऑक्सफोर्ड की छपी हुई है अफगानी, तो खरीदें। आप स्टूडेंट नहीं है बाइबल के, तो अफगानी बाइबल खरीदना मुश्किल लगती है। तो वो मुझे कह रहा नहीं जी होते दूजी भी उर्दू भी 950 दी होगी। तो मैंने कहा भाई फिर क्या हो गया यार, खुदा का कलाम है, बल्कि अफगानी भी खरीदें, आपको शौक है पढ़ने का तो सीखना तो खरीदें। तो अबरानी में आपको पूरा लफ्ज़ अदा करना चाहिए। अगर लफ्ज़ में कहीं गड़बड़ हो जाती है तो मामला ख़राब हो सकता है। और नाम लेना है अपने मबूद का, और सही लफ्ज़ के साथ नाम लेना है। और कई दफ़ा नाम लोगों का ख़राब हो जाता है, पर हमने तो अपने खुदा का नाम खुद ख़राब कर दिया हुआ है। ऐसा नहीं, जब सही लेना ही नहीं है, या गलत तरीके से ले लेना है, या उसका अल्टरनेटिव नाम ले लेना है। ठीक है। और एक मैं कोटेशन यहाँ आपके सामने दिखाना चाहता हूँ। एक बड़ा मशहूर है अंग्रेज़ी का एक अदबी शख्स, उसका नाम है विलियम शेक्सपियर। सुना होगा नाम, विलियम शेक्सपियर सुना होगा, पढ़ा आपने। तो उसका मैं एक यहाँ बयान यहाँ कहना चाहता हूँ। उसने अपने एक ड्रामे में एक डायलॉग में ये बात कही। वो कहता है, जो मेरी नेक नामी छीन लेता है उसने मेरी ऐसी चीज़ लूट ली है जो उसे तो दौलतमंद नहीं बनाती मगर मुझे वाकई गरीब कर देती। क्या बात। ठीक है जी। तो अगर हम खुदा का नाम लूट लेते हैं, यहोवा की नेक नामी लूट लेते हैं, तो हमें तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर उसे हम नुकसान देते हैं। और पिछली बार भी मैं कह रहा था, अगर हम यहोवा कहें तो लोग कहते हैं आप इसलिए यहोवा कह रहे हैं, आप यहोवा के गवाह हैं। ऐसी बात नहीं है, ये और बात है। सो आज हम यहाँ बात शुरू करने लगे हैं कि अहकाम अशरा में ख़ास तौर पर जो 10 हुक्म दिए गए हैं, उनमें एक हुक्म ताकीदी दिया गया है कि तू अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना। हैरानी है ना, नाम बता दिया काफ़ी है, तो ये क्यों कहा गया कि बेफायदा नहीं लेना? यानी 10 हुक्मों में ये नहीं कि एक्स्ट्रा कोई हुक्म है, उनमें ही एक हुक्म ऐसा रख दिया कि ये भी बात है जी साथ। और उसने कह दिया कि जो कोई ऐसा करेगा मैं उसको सजा दूंगा। कहां तक? 4थी पुश्त तक सजा मिल सकती है। ठीक है जी। और इस्तिस्ना की किताब का 5वां बाब, जरा पहली आयत देखिएगा मेरे साथ, क्या कहती है। लिखा है, फिर मूसा ने सब इस्राएलियों को बुलवा कर कहा, ए इस्राएलियों, तुम उन आइन और अहकाम को सुन लो जिनको मैं आज तुमको सुनाता हूं। कौन कह रहा है? मूसा। खुदावंद हमारे खुदा ने होरब में हमसे एक अहद बांधा। ठीक है जी। और आगे आप देखें तो फिर दोबारा ये बातें लिखी गई हैं। और 11वीं आयत देखें, इस्तिस्ना की किताब उसका 5वां बाब 11वीं आयत, तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि खुदावंद उसको जो उसका नाम बेफायदा लेता है बेगुनाह ना ठहराएगा। इस्तिस्ना का मतलब है शरीयत की दोहराई। सो पहले 2 तख्तियों पर 10 हुक्म लिख कर दे दिए गए,
پر آپ کو پتا ہے کہ وہ موسیٰ نے غصے میں توڑ دی تھی تختیاں. دوبارہ شریعت دی گئی, دوبارہ 10 حکم لکھے گئے, تو یہ پھر لکھا گیا, 2 بار لکھا گیا کہ خدا کا نام بے فائدہ نہیں لیتا جی, کیونکہ اگر ایسا کریں گے تو خدا تمہیں سزا دے گا. ہم اگلی بات پہ آج بات کریں گے کہ ہمیں اس کو پاک ماننا چاہیے. اور عیسائی کی کتاب اس کا آپ دیکھیں 43واں باب اس کی 10ویں سے 13ویں آیت میں کہتا ہے کہ اب تک میرا یہی نام ہے اور سب نسلوں میں اسی سے میرا ذکر ہوگا. اور ہم نے پچھلی کلاس میں آخری جو حوالہ پڑھا تھا میکا کی کتاب کا, وہ کہتا سب امتیں اپنے اپنے معبود کے نام سے چلیں گی, پر ہم تو خداوند اپنے خدا یہوہ الوہینو کے نام سے چلیں گے. سو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت برسوں بعد خدا کا وہ نام جو آدم کی نسل میں ہی شروع ہو گیا تھا یہوہ عبادت میں, وہ دوبارہ ایک جب قوم بنی تو اس میں رائج کیا گیا کہ وہ اس معبود کے نام سے دعا کیا کریں. عیسائی کی کتاب اس کا 43واں باب اور اس کی 10ویں سے 13ویں آیت آپ لکھ سکتے ہیں. ابھی ہم آگے چلیں گے اور دیکھیں گے کہ خدا کے نام کی حرمت ہمیں کیسے برقرار رکھنی ہے. صحیح لفظ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ہمیں ادا کرنا چاہیے, لیکن اسرائیلیوں نے ایک طریقہ نکالا کہ ہم کس طرح سے خدا کے نام کی عزت اور حرمت برقرار رکھ سکتے ہیں. اور پچھلی بار بھی بتا رہا تھا کہ لوگ سمجھتے ہیں شاید جب بابل کی غلامی سے واپس لوٹے تھے تو پھر انہوں نے یہوہ نہیں کہا, ادونائی کہا, ایسا نہیں تھا. تو ابھی ہم پہلی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے کیا طریقہ نکالا کہ وہ جب یہوہ لکھتے تھے تو وہ قلم کو غسل دیتے تھے اور کاتب خود بھی غسل کرتا تھا. اور آپ سمجھیں کہ ایک صفحے پر اگر 10 دفعہ یہوہ لکھنا پڑے گا تو کاتب کو کیا کرنا چاہیے. یہ ان کی عقیدت تھی, لیکن یہ عقیدت نہیں ہے کہ آپ قلم کو غسل دے دیں یا خود غسل کر لیں یہوہ لکھنے سے پہلے, پر یہوہ کی جگہ اس کو ادونائی پڑھی ہے نا جی بات. پھر اگر آپ اتنی ہی اس کو عزت دے رہے ہیں تو پھر اس کا نام تو صحیح پڑھے نا, کیونکہ ابھی میں کہہ رہا تھا کہ صحیح تلفظ بھی ادا ہونا چاہیے, تو صحیح تلفظ ادا ہونا چاہیے تو دوسرا نام اس الٹرنیٹو کیسے یوز کر سکتے. تو یہ سلسلہ انہوں نے شروع کیا. آپ بھی اب کوئی ویڈیو دیکھیں یہودی کی تو وہ اگر کوئی ایسی ویڈیو ہوگی جو برانی کے بارے میں ہے تو وہ کہیں گے جی ہم تلاوت کر کے آپ کو بتاتے ہیں. تو وہ تلاوت کر کے جب یہوہ آئے گا تو وہ لکھا آپ کے سامنے اسکرین پر یہوہ ہوگا, پر وہ ادونائی پڑھیں گے. اور ان کا خیال ہے کہ اگر ہم قلم دھوتے ہیں یہوہ لکھنے سے پہلے یا ہم یہوہ کی جگہ ادونائی کہہ رہے ہیں تو ہم عزت و تکریم کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے جی. اور اگر آپ کو زیادہ ڈیٹیل چاہیے تو میری دعائے رحمانی کتاب پڑھ سکتے ہیں, اس میں میں نے بتایا. یہ 2002 میں نے چھاپی تھی اور اس میں میں نے کہا کہ 1992 میں غالباً ان کا ایک ظفار دیمی چیف ربی تھا, اس نے کہا کہ اب آپ یہوہ اپنی دعا میں استعمال کر سکتے ہیں. اور ان کی جو قبالہ جماعت ہے یہودیوں کی, کچھ لوگ اس کو جادو سے بھی جوڑتے ہیں, تو وہ یہوہ کہہ لیتے ہیں, یہوہ جو ہے استعمال کر لیتے ہیں دعا میں. اور ایک میں سوال سے پہلے ایک بات یہاں کرنا چاہتا ہوں کہ اگرچہ انہوں نے الٹرنیٹ ادونائی تو استعمال کر لیا, لیکن بائبل کی دانش میں یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اور ایک میں یہاں ان کی روایت یہاں آپ کے سامنے دہرانا چاہتا ہوں, جیسے ان کی روایتی کتاب تالمود ہے, مشنا ہے, گمبھیرہ ہے, اور بھی ہیں. تو ایک یہاں حوالہ ہے سنہیڈرن 10 باب کی پہلی آیت ہے, وہاں لکھا ہے کہ یہودی ربیوں کی روایات کے مطابق صدر دال کی طرف سے یہ فتویٰ جاری کیا گیا تھا کہ کوئی بھی شخص جو خدا کا نام لے گا اس کا آنے والی دنیا میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. سنہیڈرن 10:1, اس کا مطلب ہے جیسے کوئی عدالتی فیصلہ آتا ہے تو عدالت نے فیصلہ دیا, یہودی عدالت نے, صدر عدالت نے فیصلہ دیا کہ کوئی یہوہ کا نام نہیں لے گا اپنی زبان سے, ادونائی کہیں گے. اس لیے لوگ بیچارے کر رہے ہیں. یہ میں اس لیے میں نے آپ کے سامنے حوالہ رکھا کہ سنی سنائی بات نہیں ہے کہ یہوہ نہیں کہہ رہے ادونائی کہہ رہے ہیں, سنی سنائی بات نہیں ہے. یہ صرف سنی سنائی بات ہے کہ بابل کی غلامی سے آنے کے بعد انہوں نے یہوہ کی بجائے ادونائی کہنا شروع کر دیا. ایسا نہیں, ادونائی پہلے بھی کہتے تھے. یہ سنی سنائی بات ہے, لیکن یہ سنی سنائی بات نہیں ہے کہ یہوہ کی جگہ ادونائی کیوں کہتے تھے یا کیوں کہہ رہے ہیں یا کیوں نہیں کہہ رہے. میں نے آپ کو ایک ریکارڈڈ عدالت کا بیان سنایا کہ عدالت نے فیصلہ دیا کہ جو کوئی اپنے زبان سے یہوہ کا نام لے گا اس کا حصہ اگلے جہان سے ختم ہو جائے گا, آنے والی دنیا میں اس کا حصہ نہیں ہوگا.
اور اس وجہ سے انہوں نے جان بوجھ کر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہوہ کا نام لینا چھوڑ دیا. ٹھیک ہے جی, آپ اب تک نہیں لیتے, لیکن اپنے باپ کا یا اپنے خدا کا نام لینے میں کوئی شرم کیسی؟ آپ اس لائق نہیں تو آپ بنیں. جی پچھلی بار میں کہہ رہا تھا کہ ایک میسج میں یونا نافرمان تھا تب بھی وہ یہوہ کہہ رہا تھا. یہ نہیں کہ ہمارا کوئی واسطہ نہیں یا فیلوشپ ہے, وہ بھی مکر نہیں رہا اس بات سے. سو آگے جانے سے پہلے اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں بڑی آزادی کے ساتھ. اور ابھی میں اس کی ڈیٹیل میں جاؤں گا کہ یہ جو میں نے سینیٹرین کا بیان دیا یہ امپلیمنٹ ہوتا تھا کہ نہیں ہوتا. یسوع کے زمانے میں بھی ہوتا تھا, بلکہ انہوں نے یسوع پر بھی امپلیمنٹ کر دیا تھا اس بیان کو. یسوع پر بھی کفر کا فتویٰ لگا دیا تھا کہ تو نے یہوہ کا نام لیا. جی پلیز. سر ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਦੋਨਾਈ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਕਰੀਮ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲੈਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵੈਸੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ? वैसे ही छाड़ देता. ये तो एवं ना खाना पूरी है, क्योंकि अदोनाई तो मैंने कहा पहले भी इस्तेमाल होता था. ठीक है, और फिर भी खाना पूरी नाम नहीं होता, आपको पता ही है. बाप का नाम या खुदा का नाम खाना पूरी थोड़ी होती है. सच में होता है तो है, नहीं तो नहीं. तो खाना पूरी नहीं थी, सच में ऐसा किया गया. मतलब फिर तो सर उन्होंने बहुत मतलब एक ਮਰਤਕਬ ਹੋਏ ਕਿ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਬਾਪ ਅਜਦਾਦ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਯਹੋਵਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ मुनकर हो गए. हाँ, तो कभी आप भी मैं यहाँ नहीं बता रहा, बाद में आप देख सकते हैं, बात और भी तरत में चली जाए कि अगर आप एलिया नबी और बाल के जो पुजारी थे उनका जो मार्का हुआ था उसको देखें, डिटेल में पढ़ें. आपने शायद पहले भी पढ़ा लेकिन दोबारा पढ़िएगा. तो उसमें वो क्या मलामत कर रहा है अखीयब को और लोगों को. ठीक है जी, कि तुमने, खुदा कहता है तुमने तुम्हारे बाप दादा ने लोगों को मेरा नाम भुला दिया हुआ है. एलिया नबी की मार्फत खुदा कलाम कर रहा है लोगों से, बादशाह से, लोगों से. यहोवा कह रहा है तुमने लोगों को मेरा नाम भुला दिया हुआ है. बाल आ गया, आज भी यहोवा की जगह कुछ और आ गया हमारे खानदानों में. बाल तो भुला दिया था. सो भूलना एक और बात है, लेकिन मैं जो आपने पूछा वो कह रहा हूं, भूलने की वजह से अदोनाई नहीं कह रहे. ठीक है जी, खाना पूरी के लिए नहीं कह रहे, जानबूझ के कह रहे हैं. ठीक है जी, भूले वो थे जो बाइबल थी उसमें तो लिखा हुआ था ना. हमने कितनी भी पिछले वीडियो में डिटेल देखी हागे के बारे में. नौकर भी, आम भी, खास भी, सब यहोवा को जानते हैं. तो इस माहौल में देखना, जब सब जानते हो तो फिर तो हम अल्टरनेटिव कर ही नहीं सकते ना यूज. दूसरा भी हमें कुछ कह सकता है. दादा तो हुक्म ही आ गया, फिर तो उन्होंने मनना ही. ठीक है, आइए यीशु मसीह का बयान पढ़ते हैं, उस पर भी क्या फतवा लगा था. मरकुस की इंजील उसका 14वां बाब 61 आयत से 62 आयत निकालिएगा. मरकुस की इंजील 14वां बाब 61 और 62. यहूदी सदर अदालत में यीशु मसीह पहुंचा, उसको लेके गए थे. तो क्या हुआ, सवाल किया गया और यहाँ लिखा है, जानबूझकर ऐसे सवाल किए गए ताकि यीशु अपनी जुबान से कुछ कहे तो हम इसको मुजरिम बना दें. 14 का 61 और 62 आयत. ये सवाल किया गया और कहा, क्या तू उस सतूदा का बेटा मसीह है? यसु ने कहा, हाँ मैं हूं, और तुम इब्ने आदम को कादरे मुतलक की दानी तरफ बैठे और आसमान के बादलों के साथ आते देखोगे. यसु ने कोई नाम लिया, कहा कादरे मुतलक, एल शद्दाई, लेकिन उसने क्या कहा, मैं हूं, मैं हूं. ठीक है जी, क्या तू उस सतूदा का बेटा, सतूदा कहा उन्होंने, यानी यहोवा नहीं कहा. ठीक है जी, यसु ने कहा मैं हूं. मैं हूं कौन था? यहोवा. मैं जो हूं सो मैं हूं. तो इस जो मैं अभी बात कर रहा था कि उन्होंने कहा कोई नहीं ले सकता जी, अदालत का फैसला है. तो जिस अदालत का फैसला था कि कोई अपने मुंह से यहोवा का नाम नहीं ले सकता, उसी अदालत में खड़े होकर यीशु कह रहा मैं हूं, तुम तो यहोवा का नाम नहीं ले सकते, मैं यहोवा का हूं बेटा.
اب کیا کر لو گے؟ اور ایک اور بات جو میں یہاں کرنا چاہتا ہوں کہ یہودیوں کی یہ جو روایات ہیں، جو بھی میں نے صدر عدالت سنیڈن کی بات بھی کی، وہاں بھی یہ لکھا تھا کہ اگر ایسا ہو گیا ہے، ان کو لگا کہ یہ سامنے بندہ کھڑا ہے، اس نے کفر بکا ہے، اول تو یسوع نے ایسا نہیں کیا، تو پھر بھی جتنی جلدی یسوع کو سزا دی گئی ہے تب بھی اتنی جلدی سزا پھر بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ اور یہ میں پڑھنا چاہتا ہوں آپ کے لیے، لکھا ہے ان کی اس صدر عدالت کے بیان میں ایک اور بیان: کفر بکنے والے کو اس وقت تک مجرم قرار نہیں دیا جاتا تھا جب تک وہ خدا کا نام بے فائدہ نہ لے۔ مقدمہ ختم ہونے پر سب سے بڑے گواہ کے سوا سب لوگ باہر بھیج دیے جاتے اور اس گواہ سے کہا جاتا کہ جو کچھ تم نے سنا ٹھیک ٹھیک بتا دو۔ وہ ایسا ہی کرتا اور یہ سن کر منصف کھڑے ہو جاتے اور اپنے کپڑے پھاڑ دیتے تھے۔ بے فائدہ نام لیا ہو تو یسوع نے بے فائدہ لیا تھا، بے فائدہ لیتے تھے تب وہ کہتے تھے کفر بکا ہے۔ یسوع نے تو نہیں دیا، کیسی بات؟ تو یہ میں اس لیے اس طرح کی باتیں بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ ہماری بات صاف رہے کہ کس وجہ سے انہوں نے خدا کا نام چھوڑ دیا اور جو لینا چاہتے تھے ان کو بھی سزا دے دیتے تھے۔ تو انہوں نے اس طرح سے خدا کے نام کی بے حرمتی کی۔ مرکز 14واں باب 63 اور 64 آیت میں لکھا ہے کہ جب یہ ساری باتیں ہو رہی تھیں تو اس کے بعد کیا ہوا؟ سردار کہان نے جب یہ سنا، یسوع نے کہا میں جو ہوں، جب کہا میں ہوں، تو اس نے اپنے کپڑے پھاڑے اور کہا اب ہمیں گواہوں کی کیا حاجت رہی؟ تم نے یہ کفر سنا، تمہاری کیا رائے ہے؟ ان سب نے فتویٰ دیا کہ وہ قتل کے لائق ہے۔ تو فتویٰ آ گیا جی، کیونکہ یسوع نے ان کے خیال سے بے فائدہ نام لے لیا تھا وہاں پر عدالت میں۔ تو یہی بات ہم کر رہے ہیں کہ بے فائدہ نام لینے کی سزا ملتی ہے، پر وہ سزا عدالت نہیں دیتی، خدا دیتا ہے۔ یہاں تو بے فائدہ نام لینے کی سزا تو نہیں دے رہے، وہ تو نام لینے کی سزا دے رہے ہیں۔ نام لینے کی سزا تو نہیں ہوتی، وہ تو بے فائدہ کی ہوتی ہے۔ تو بے فائدہ تو یہ تو نہیں لے گا نا اس کے باپ کا نام، الٹا ہو گیا کام۔ آگے جانے سے پہلے کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں، پھر میں بتاتا ہوں کہ جس بات کا فتویٰ دیا جا رہا ہے وہ خود بھی یہی کام کرتے ہیں۔ جب دعا کرنی ہوتی ہے، جب قربانیاں آتی ہیں، تب وہ نام لے لیتے ہیں۔ یسوع کو کہا کیوں لے لیے؟ اگلی بات جو میں یہاں کرنا چاہتا ہوں، یہ ان کی کتاب مشنا میں لکھی ہے، اور مشنا کی یہ بات جو ہے میں نے اپنے دعائے ربانی کتابیں میں لکھی تھی، یہاں بھی میں نے اپنے نوٹ میں لکھی ہے۔ اور مشنا کہتی ہے ہر سال یوم کفارہ کے موقع پر عام لوگ دیگر کہن اور لاوی ہیکل میں خداوند خدا کے حضور حاضر ہوتے تھے، لہٰذا عبادت و پرستش کے دوران کلمات برکت دیتے ہوئے جب وہ سردار کہن کے منہ سے خداوند خدا یعنی یہوہ الوہیم کا نام سنتے تو گھٹنوں کے بل ہو جاتے اور اپنے سروں کو جھکا کر کہا کرتے تھے تیرا نام پاک مانا جائے کیونکہ بادشاہی اور جلال ہمیشہ تیری۔ تو قربانیاں جب کی جاتی ہیں، جب کلمات برکت دیے جاتے ہیں، تب سردار کہن کیوں لے آندے نام ہے جی؟ نہ لے تب لے گئے۔ یسوع کو کہہ دوں گی وہ اپنے اب آپ کا نام لے گئے۔ عدالت نے کہہ دیا کوئی شخص نہیں لے سکتا جی، اگر کوئی خدا کا نام لے گا تو اس کا حصہ آسمان کی بادشاہی سے ختم ہو جائے گا۔ تو کلمات برکت دیتے ہوئے آپ کیوں اس نام سے برکت پہ دے گئے ہو جو نام لوگ لے ہی نہیں سکتے اپنی زبان سے؟ یہ کھلا تضاد، اور یہ دعائے ربانی میں آپ ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں، میں نے وضاحت کی ہوئی ہے کہ اس کا کیا مطلب۔ لیکن ابھی ہم صرف اتنی بات کر رہے ہیں کہ ایسی جگہ پر نام لینا جو ان کے خیال سے ٹھیک نہیں ہے بے حرمتی ہے، پر خود وہ کریں۔ آگے جانے سے پہلے ابھی ہم اگلی بات کی طرف آئیں گے کہ کیا اس سے مراد ہو سکتی ہے ہمارے لیے کہ بے فائدہ نام لینا کتنا خطرناک ہے، کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں پرانے نامے کی باتوں کو اپنے اوپر اپلائی کرنے کی۔ ہم یہ ساری جو تعلیم ہے ہمارے لیے ہے پرانے نئے دونوں عہد ناموں کی۔ بہت سی باتیں خدا نے وہاں کہی ہیں، بہت سی انجیل میں کہی ہیں، بہت سی وہاں صرف اشارتاً ہے، یہاں ڈیٹیل میں ہے، کئی دفعہ وہاں ڈیٹیل ہے، یہاں صرف ذکر کیا گیا۔ جی سوال پلیز۔ ابھی ہم بات کریں گے، اگر سوال نہیں ہے، کہ انجیل مقدس کے مطابق ہمارے لیے خدا کا بے فائدہ نام لینے سے کیا مراد ہے۔ اور
काफ़ी टाइम हो गया, मैं जल्दी से बात करूंगा। पहली बात है जो मैं कहना चाहता हूं वो है बेजा तारीफ व तौसीफ, बिला वजह की हमदो सना, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होशाना, ऐसे ऐसे फजूली, ये है बेजा तारीफ व तौसीफ। और ये मैं नहीं कह रहा, मेरी तशरीह नहीं है जी, कल कोई मैनू गाला कट के ध्यान वक्त पे आ गया हमेशा। ये किसी तशरीह है जी, ज्यूश पब्लिकेशन सोसाइटी की ये एक बात है जो मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं, ठीक है। और वो क्या कहती है, अबरानी जुबान की ये मज़कूरा इस्तिलाह कि खुदा का नाम बेफायदा नहीं लेना, जो हुक्म में लिखा है ना, खुदा ने कहा बेफायदा नहीं लेना, इसकी वजाहत कर रहा है अदारा, यहूदियों का अदारा। ज्यूश पब्लिकेशन सोसाइटी कह रही है कि अबरानी जुबान की ये मज़कूरा इस्तिलाह यानी खुदा का नाम बेफायदा नहीं लेना, यानी जिसका तर्जमा अबरानी का बेफायदा लेना किया गया है, उससे मुराद ना सिर्फ खुदा के नाम का बिला वजह और बेमौका इस्तेमाल है, बल्कि इसमें किसी गैर ज़रूरी बरकत का बार बार दोहराना भी शामिल है। लो जी, आगे हम नहीं करेंगे, क्या करेंगे? यहूदी तशरीह कर रहे हैं। हमारे उस्ताद मोहतरम ज़ियाई साहब कहते थे कि अगर आप पुराने नामे को समझना चाहते हैं तो पहले देखें यहूदी क्या समझते, वो क्या तफसीर करते। तो ये यहूदियों की तफसीर है कि बेफायदा नाम लेने का मतलब है कि अगर आप उसे बिला वजह, बेमौका और गैर ज़रूरी बरकत को बार बार दोहराने के लिए कह रहे हैं तो बेफायदा नाम लेते हैं। तो हम जो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कहते हैं तो बेफायदा लेते हैं, माने ना माने, ठीक है जी। और जो मेरी इस वीडियो को सुने, मेहरबानी करके आइंदा एहतियात कीजिए, क्योंकि खुदा कहता है सज़ा मिलती है, और हो सकता है वो सज़ा पाते भी हों पर उन्हें पता ही ना हो कि वो समय तो एक ही बड़ी बड़ी पर है। दूसरी बात है जो मैं कहना चाहता हूँ, जिस वजह से खुदा का नाम बेफायदा हो जाता है, वो है बुरबराहट। कई दफ़ा हम खुलकर नहीं बोलते, मुंह में बुरबुर करते रहते हैं। और ये एक हवाला मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, ज़रा मेरे साथ देखिएगा। वाज की किताब, उसका 5वां बाब, पहली दूसरी आयत। वाज की किताब बाइबल का बड़ा खास हिस्सा है, अदबी। वाज की किताब 5वां बाब, पहली और दूसरी आयत, लिखा है, जब तू खुदा के घर को जाता है तो संजीदगी से कदम रख, क्योंकि शिनवा होने के लिए जाना अहमकों के ज़बीहे गुजराने से बेहतर है, इसलिए कि वो नहीं समझते कि बदी करते हैं। बोलने में जल्दबाजी ना कर, और तेरा दिल जल्दबाजी में खुदा के हजूर कुछ ना कहे, क्योंकि खुदा आसमान पर है और तू ज़मीन पर, इसलिए तेरी बातें मुख्तसर हों। जल्दबाजी में खुदा के सामने कुछ ना कहे, जवाब देना पड़ेगा। और पौलुस ने अपने एक खत में एक और बात कही इसके साथ, वाज की बात के साथ। आइए मेरे साथ देखिए। पहला करंथियों का खत, उसका 10वां बाब, उसकी पहली आयत से हम कुछ आयतें पढ़ेंगे। और जो रवैया था बियाबान में इसराइल का, बनी इसराइल का, उस रवैये को पौलुस ने बुरबराहट कहा है जी, ठीक है जी। आइए देखिए कि अगर वो मर गए थे, पहला करंथियों का खत, उसका 10वां बाब, उसकी पहली से 10वीं आयत तक हम कुछ आयतें पढ़ेंगे। वो बियाबान में इसलिए मर गए थे क्योंकि खुदा के साथ बुरबराते थे, ठीक है जी। आधी दे लसन प्याज भी खाने सन जी, खरबूजे भी खाने, मिस्र च मछली भी खाने सन, इतने सानू की लबन दे बुरबराते नहीं सन। हाँ जी, देखें पौलुस क्या कहता है। ए भाइयों, मैं तुम्हारा इसे नावाकिफ रहना नहीं चाहता कि हमारे सब बाप दादा बादल के नीचे थे और सब के सब समुद्र में से गुजरे, और सब ही ने उस बादल और समुद्र में मूसा का बपतिस्मा लिया, और सब ने एक ही रूहानी खुराक खाई, और सब ने एक ही रूहानी पानी पिया, क्योंकि वो उस रूहानी चट्टान में से पानी पीते थे जो उनके साथ साथ चलती थी, और वो चट्टान मसीह था। मगर उनमें से अक्सरों से खुदा राजी ना हुआ। अक्सरों से खुदा राजी ना हुआ। क्यों नहीं राजी हुआ? आगे लिखा है, चुनाचे वो बियाबान में ढेर हो गए। कुछ आयतें छोड़ने के बाद आगे मैं पढ़ रहा हूँ, और वो कहता है, और तुम बुरबराओ नहीं जिस तरह उनमें से बाद बुरबराए और हलाक करने वाले से हलाक हुए। अपनी कलीसिया को भी कहता तुम भी मत बुरबराओ। वो क्यों मार गए थे? बुरबरा गए थे, ठीक है जी। एक ही पानी पिया, एक ही खाना खाया, मन सलवाता था, ठीक है जी। चट्टान से पानी पिया जो यसु मसीह था,
پھر بھی مار گئے. کیوں؟ کیونکہ ان سے خدا راضی نہیں ہوا. کیوں راضی نہیں ہوا؟ خدا کے ساتھ برے برائے. تو اگر ہم خدا کے ساتھ برے براتے ہیں تو خدا سارے ناراضی ہو جائے گا. بولیں نہیں جی, نہیں ہوگا جی. تیسری اور آخری بات کرنے سے پہلے سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں. 2 باتیں ابھی ہم نے دیکھی, باقی جو ابتدا میں باتیں تھیں ان کے بعد کہ خدا کا نام بے فائدہ لینے سے کیا مراد ہے, اس کے سلسلے میں 2 باتیں ابھی ہم نے دیکھی. تو اگلی بات پہ آنے سے پہلے سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں بڑی ذات کے ساتھ. اور تیسری بات ہے عملی طور پر خدا کے نام کی بے حرمتی. اگر ہم کسی مذہبی تقریب میں یا ویسے ہی دوستوں اور رشتہ داروں سے ملتے وقت اپنے ہونٹوں سے کہتے رہتے ہیں جی پریز دی لارڈ ہاللیلویا, تو آپ خدا کے نام کی بے حرمتی کر رہے ہیں. اور عملی طور پر اس وقت کیا کرتے ہیں, بے شک آپ میری بات سن کر غصہ کر لینا, وہ یہ کہ جب ہم عبادت میں بھی ایسا ہی کرتے ہیں. ایک تو ہے نا ادھر عام ماحول میں, عبادت میں کب دعا کا کسی کو کسی اور بات کے لیے کہا جاتا ہے, کسی اور کے لیے دعا کرتا رہتا ہے. ایسا نہیں بھائی جان کلام کے لیے دعا کرنا وہ ہمارا ماسیج کر دیتا ہے, تو خدا کی کہے گا اتنے بیٹھ کے. آئیے آگے چلتے ہیں. دیکھیے ایک حوالہ ہے ملاکی کی کتاب, اس کا پہلا باب, اس کی 6 آیت سے 11ویں آیت تک کچھ بیان ہے. کچھ آیتیں ہم پڑھتے ہیں کہ عملی بے حرمتی کس طرح سے ہوتی ہے. جب ہم وہ منڈا پادری تو بنانے ہیں جگہ ویسے ہی ویکھن نوں دل کرنے تو بے حرمتی کرنے ہیں, بھائی منیے بھائی نہ منیے. اور یہ کلام کن کو کیا جا رہا ہے؟ نبی کی معرفت کاہنوں کو کلام کیا جا رہا ہے. خدا کے نبی کی معرفت کاہنوں کو, چرواہوں کو, پادریوں کو کلام کیا جا رہا ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ رب الفاظ تم کو فرماتا ہے اے میرے نام کی تحقیر کرنے والے کاہنوں, بیٹا اپنے باپ کی اور نوکر اپنے آقا کی تعظیم کرتا ہے. پس اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے, اور اگر آقا ہوں تو میرا خوف کہاں ہے؟ پر تم کہتے ہو کہ ہم نے کس بات میں تیرے نام کی توہین کی. تیرے نام کی توہین کی, نام کی توہین ہو رہی ہے جی. تم میرے مذہب پر ناپاک روٹی گزرانتے ہو اور کہتے ہو ہم نے کس بات میں تیری توہین کی. اسی میں جو کہتے ہو خدا ان کی میز حقیر ہے. جب تم اندھے کی قربانی کرتے ہو تو کچھ برائی نہیں, اور جب تم لنگڑے اور بیمار کو گزرانتے ہو تو کچھ نقصان نہیں. اب یہی اپنے حاکم کی نظر کر, کیا وہ تجھ سے خوش ہوگا اور تو اس کا منظور نظر ہوگا؟ رب الفاظ فرماتا ہے, غور سے سنیے, اب ذرا خدا کو مناؤ تاکہ وہ ہم پر رحم فرمائے. تمہارے ہی ہاتھوں نے یہ گزرانا ہے, کیا تم اس کے منظور نظر ہوگے؟ رب الفاظ فرماتا ہے, کاش کہ تم میں کوئی ایسا ہوتا جو دروازے بند کرتا اور تم میرے مذہب پر ابس آگ نہ جلاتے. رب الفاظ فرماتا ہے, میں تم سے خوش نہیں ہوں اور تمہارے ہاتھ کا ہدیہ ہرگز قبول نہیں کروں گا. سو جو خدا کا نام بے فائدہ لیتے ہیں, جو خدا کے نام کی بے حرمتی کرتے ہیں, ان سے خدا خوش نہیں ہے. ان کے ہاتھ کا ہدیہ قبول نہیں کرتا, ان کی دائی کی بڑی بھی ہو تب بھی قبول نہیں کرتا. پہلے کیا کہتا ہے جی؟ خدا کو مناؤ, وہ رحم کرے گا, ہم اس کے پاس جائیں گے, پھر اپنی بات کر سکتے ہیں. اور مرکز کی انجیل اس کے 7ویں باب کی 6 اور 7ویں آیت میں یسوع نے ملاکی کی کتاب کا اقتباس کرتے ہوئے اور باقی اور نبیوں کی باتوں کا ذکر کرتے ہوئے اس نے مرکز کی انجیل میں یسایہ کا حوالہ دیا. اور اس نے کیا کہا؟ مرکز 7واں باب 6 اور 7ویں آیت میں یسوع مسیح نے کہا, یسایہ نے تم ریاکاروں کے حق میں کیا خوب نبوت کی, جیسا کہ لکھا ہے کہ یہ لوگ ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہیں لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں, اور یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں. اگر ہونٹوں سے صرف حمد ہے تو بھی بے حرمتی ہے جی, ایک اور کیٹاگری ہے. ہونٹوں سے جو ہوا ہے تو بے حرمتی ہے اور بے فائدہ پرستش. آج کتنی روحانی بیداری کی بات آتے ہوتی رہتی, ہر گھر جندی فائدہ ہوتا ہے فائدہ جی؟ کوئی فائدہ نہیں. ایسے ہی بس اسی خوش ہو جانے ہیں, 4 جی کٹھے کر کے دیکھ پکا کے روٹی کھوا کے بس, اور خود ہی محسوس کر لیتے ہیں کہ ہاں جی جس مقصد کی خوشبو گزاری کی تھی ہو گیا کام. میں نہیں مانتا. آئیے آج کا حاصل کلام پڑھتے ہیں. پچھلی کلاس میں ہم نے اس شخص کا شروع میں بیان پڑھا تھا, آج کی کلاس میں ہم اس کا آخر میں بیان پڑھنے لگے ہیں. یاکا بن اجور کا بیان, امثال کی کتاب اس کا 30واں باب اور اس کی پہلی آیت
चौथी आयत और 7वीं से 9वीं आयत। याका बिन अजूब का बयान, अमसाल की किताब उसका 30वां बाब, पहली आयत, चौथी आयत और 7वीं से 9वीं आयत। लिखा है, याका के बेटे अजूब के पैगाम की बातें, मैंने तुझसे 2 बातों की दरखास्त की है, मेरे मरने से पहले उनको मुझसे दरेग ना कर और ना मुझको कंगाल कर, ना दौलतमंद, मेरी ज़रूरत के मुताबिक मुझे रोज़ी दे। ऐसा ना हो कि मैं सैर होकर इनकार करूं और कहूं खुदावंद कौन है, या मबादा मोहताज होकर चोरी करूं और अपने खुदा के नाम की तकफीर करूं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी तकफीर होती है। जब हम ज़्यादा मुनाफा ले लेते हैं, जब हम किसी और तरह से पैसे जमा कर लेते हैं, चोरी करते हैं एक तरह से कि मालिक को भी पता लगना, तो क्या कहता है जी, खुदा के नाम की तकफीर। तो कहता है जी मैं ना ऐसा करूँ, जिन्ना कोई चाहिए मैंने दे दे, ज़्यादा भी ना दे के भूल ही जावा, इन्हें घट भी ना दे के मैं चोरी करने लगा। तो ये रोज़मर्रा ज़िंदगी की बातें हैं, मुआशरती और कलीसिया ज़िंदगी की बातें हैं कि हमें किस तरह से अपने खुदा के नाम की हुर्मत को बहाल रखना चाहिए। और काफ़ी बातें हमने देखी कि छोटी छोटी बज़ाहिर छोटी छोटी बातों से भी हम उसका नाम बेहुरमत कर सकते हैं। ठीक है। और अभी आखिरी बात जो मैंने की वो ये कि अगर हम ऐसे ही होंठों पे ले आएंगे जब नहीं लाना चाहिए, तब भी हम उसकी बेहुरमती कर सकते हैं। दुआ से पहले अगर आपका सवाल है तो आप बड़ी आसानी से पूछ सकते हैं। अगली क्लास में तहफ़ीज़ुल किताब की ये जो हमारी सिलसिलावार क्लास जारी है, उसमें हम अगले मौज़ू पर बात करें। पिछली बार हमने बात की बाइबल मुकद्दस का खुदा कौन है, और आज हमने बात की कि हमें उसकी इज़्ज़त और तकरीम को मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। अगर हम उसकी तौहीन करेंगे, उसका नाम बेफ़ायदा लेंगे, तो फिर जवाब देना पड़ेगा। और वो कहता है जो ऐसा करते हैं मेरे नाम की बेइज्जती कर देते हैं, मैं बाप दादा की बदकारी की 3री और 4थी पुश्त तक सज़ा देता हूँ। तो वो सज़ा, अगर आप आज खुदा की तौहीन करते हैं, उसके नाम की तौहीन करते हैं, गलत तरीके से उसका नाम अदा कर देते हैं या बिला वजह अदा कर देते हैं, तो आपकी सज़ा आपकी 4थी पुश्त तक जा सकती है। खुदा में इस्लाम से बरकत दे।